पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़ों में फिर इबहम और गैर यकीनी दिखाई दे रही है। 5 अगस्त के एहतजाज की कॉल को लेकर ये सवाल अभी तक हल तलब है कि आया ये फैसला मरकज़ी क़यादत ने दिया या महज अलीमा खान की ज़ाती सियासी सरगर्मी का तसलसल है। अलीमा खान ने जिस अंदाज में 5 अगस्त के सिर्फ एक रोज़ा एहतजाज को मुस्तरद किया, उसने पार्टी में नई बहस छेड़ दी है। अलीमा खान का मौक़िफ़ है कि एहतजाज किसी एक दिन तक महदूद नहीं रहना चाहिए, बल्कि उस वक्त तक जारी रहना चाहिए जब तक इमरान खान को रिलीफ नहीं मिल जाता। ये बयान महज एक हिकमत अमली का इख्तिलाफ नहीं, बल्कि उस गहरी बेचैनी का इजहार है जो ख़ानदान के अंदर पार्टी की मसलियत पसंद क़यादत के रवैये पर पाई जाती है। कारकुनों की बड़ी तादाद जज्बाती वाबस्तगी की बिना पर अलीमा खान की इस कॉल की हिमायत कर सकती है, मगर पार्टी की सीनियर क़यादत को खदशा है कि ये जोश 9 मई या डी चौक जैसे सानहात को दोहराने का बायस भी बन सकता है। इसी दौरान अलीमा खान के खिलाफ मुकदमात पर मुमकिना फैसले की बाज़गश्त भी जोर पकड़ रही है। 26 नवंबर से मुतालिक मुकदमा अपने इख्तितामी मरहले में है और इत्तलात के मुताबिक पार्टी के अंदर एक हल्का इस कोशिश में है कि सियासी राबतों के जरिए फैसला मौखर करवाया जाए। दिलचस्प बात यह है कि इत्तलात के मुताबिक अलीमा खान खुद इस हिकमत अमली से मुतमईन दिखाई नहीं देती और वाज़ेह कर चुकी हैं कि वो सज़ा की सूरत में जेल जाने समेत हर नतीजा भुगतने को तैयार हैं। साथ ही वो अपनी पोतियों से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार भी कर चुकी हैं, जो उनके मौक़िफ़ में एक ज़ाती जज्बाती पहलू भी शामिल करता है। खैबर पख्तूनख्वा में उनकी भरपूर सियासी सरगर्मियों और जलसों के जरिए कारकुनों को मुतहर्रिक करने की कोशिश इस बात की निशानदही है कि वो पार्टी के अंदर एक मुतवाज़ी मुज़ाहिमती बयानिए के साथ अपनी सियासी साख भी बनाने की कोशिश कर रही हैं। सवाल यह है कि क्या अलीमा खान के गिर्द भी कानूनी शिकंजा कसा जाने वाला है, जो पहले ही इमरान खान, बुशरा बीबी और PTI के कई रहनुमाओं के गिर्द मौजूद है। अगर ऐसा हुआ तो क्या ये PTI को मजीद कमज़ोर करेगा या पार्टी के मसालिहत पसंद और सुलझे हुए रहनुमाओं को अपनी आवाज़ बुलंद करने का मौका फराहम करेगा? अदालती फैसलों में मुसलसल ताख़ीर का मतलब क्या लिया जाएगा? कारकुन इस ताख़ीर को आखिर किस नज़र से देखेंगे? अहम सवाल ये भी है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सियासी धारा अब मौजूदा मरकज़ी क़यादत से अलग रुख इख्तियार करने जा रहा है, जिसकी क़यादत अलीमा खान के गिर्द बनने वाला बयानिया करेगा? तो फिर उनकी गिरफ्तारी की सूरत में क्या आने वाले दिन इन तमाम सवालात के जवाब देने जा रहे हैं? इसी पर गुफ्तगू रखेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, आमिर अहमद खान और हसन निसार साहिब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अलीमा खान के जल्द कानूनी शिकंजे में आने की इत्तलात, 3 साल से PTI के बयानिए को कंट्रोल करने की कोशिश, अलीमा खान की अदम मौजूदगी PTI के लिए रिलीफ या नया बहरान खड़ा करेगी? ज़ैगम खान साहब, सियासी तौर पर PTI कोई फैसला नहीं कर पा रही, कोई मौसर एहतजाज नहीं कर पा रही, मगर अलीमा खान अपने बयानिए के साथ हर मुमकिन कोशिश में मुस्तकिल लगी रही। 5 अगस्त का एहतजाज से लेकर अब जो फैसले आने हैं अदालती, उन तक अगर सफ़र किया जाए तो वो तैयार हैं। आपको लगता है उनकी मौजूदगी या गैर मौजूदगी किस हद तक PTI के लिए इस वक्त में मैटर करती है? मुझे तो समझ नहीं आती कि अलीमा खान को कोई क्यों बंद करेगा। वो अंग्रेजी में कहते हैं कैट इन द चिकन कूप। अलीमा खान साहबा की वजह से PTI का पूरा दड़बा तितर है। कोई टाइगर इधर भाग रहा है, कोई टाइगर उधर भाग रहा है। किसी टाइगर को खबर नहीं है कि कब किसका सर कलम कर दिया जाएगा। तो तंजीम की कोई हायरार्की नहीं बची उनकी मुसलसल मुदाखलत की वजह से। अब पार्टी में उनको एक फैसला कुन हैसियत हासिल है बगैर किसी ओहदे के, इमरान खान की बहन होने के नाते, क्योंकि इमरान खान का उनको नुमाइंदा समझा जाता है। वो जब बोलती हैं तो इमरान खान बोलते हैं, ये समझा जाता है। टाइगर उन पर ट्रस्ट करते हैं, यूट्यूबर्स उनकी तरफ देखते हैं, तो उनकी इतनी बड़ी अहमियत है। और उन्होंने अपनी एक पॉलिसी, अपनी एक स्ट्रेटजी बनाई है, और उनकी स्ट्रेटजी ये है कि पार्टी को मज़ाहिमत करनी है और मज़ाहिमत के ज़रिए से इमरान खान को आज़ाद कराना है। इसके लिए वो दबाव डालती हैं पार्टी पर, और सबसे बड़ा उनका दबाव का जो महवर और मरकज़ होता है वो होता है पख्तूनख्वा और पख्तूनख्वा की हुकूमत। अली अमीन का वो सर कलम कर चुकी हैं, उनकी जगह दूसरे वज़ीर आला सुहेल आफरीदी आ चुके हैं। जो थोड़ा बहुत अली अमीन गंडापुर कर रहे थे, सुहेल आफरीदी वो भी नहीं कर पा रहे। अब एक तरफ तो वो जोर दे रही हैं पार्टी पर कि तहरीक चलाओ, लेकिन जिन लीडरों ने ये तहरीक चलानी है,
جن کی کال پہ لوگوں نے جمع ہونا ہے, جنہوں نے تحریک کو لیڈ کرنا ہے, پارٹی کو آرگنائز کرنا ہے, ان تمام کو وہ بقلم خود مکمل ڈسکریڈٹ کر چکی ہیں. کوئی لیڈر ایسا نہیں جن کے خلاف انہوں نے اتنے سخت بیان نہ دیے ہوں کہ اپنے ورکرز کی نظر میں, ٹائیگرز کی نظر میں اس کو غدار نہ سمجھا جاتا ہو. اب تو خود علیمہ خان کی سوا تمام لیڈرشپ پی ٹی آئی کے ورکرز کے نزدیک مشکوک ہو چکی ہے. تو وہ کیسے تحریک چلائیں گے؟ اب آپ دیکھیے کہ ہر ہفتے تو یہاں صاحب قطع کلامی کی معذرت, آپ کی اسی گفتگو میں ذرا اس زاویے کو بھی پھر شامل کریں. پھر فیصلوں میں آپ نے کہا کہ ان کی موجودگی جو ہے وہ پی ٹی آئی کی تنظیم کو یا سیاست کو اکٹھا نہیں ہونے دے رہی, تو پھر جو فیصلوں میں تاخیر ہے, کیونکہ انہوں نے تو عدالت سے کہا کہ مجھے کچھ وقت چاہیے, میں اپنی پوتیوں کو مل لوں, ان کو پھر 5 دن دیے گئے. ابھی کچھ دیر پہلے بیرسٹر گوہر خان نے کہا کہ کیس انجام کی جانب جا رہا ہے, لیکن چاہتے ہیں جلد بازی نہ ہو. ورکر کس طرح دیکھے گا اگر یہ فیصلوں میں تاخیر ہوتی ہے, یہ والا اریسٹ نہیں ہوتا ہے, تو پھر ورکر کی رائے آپ کے خیال میں اس پر کیا ہوگی؟ خود پی ٹی آئی, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ورکر تو ان کے پیچھے کھڑا ہے. جی, ورکرز کو ان کے لیے بہت احترام ہے. ورکرز عمران خان کی جگہ علیمہ خان کو سمجھتے ہیں. ورکر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کچھ بول رہی ہیں وہ عمران خان کی آواز ہے. تو اگر وہ جیل جاتی ہیں تو ظاہر ہے ان کا مظلومیت کا تاثر ہوگا, عمران خان کا مظلومیت کا تاثر ہوگا. لیکن پارٹی لیڈرشپ کو شاید کچھ ریلیف ملے گی, انہیں ایک اور شہید بھی ملے گا. اور علیمہ خان نے جو پوری پارٹی کو تتر بتر کیا ہوا ہے, شاید اس کی جگہ پارٹی خود کو آرگنائز کرے گی. شاید پارٹی کو خود سے سوچنے کا موقع ملے گا. شاید پارٹی کو کچھ اس طرح کا ایک پالیسی اسٹریٹجی بنانے کا موقع ملے گا جو واقعی کسی طرح کی تبدیلی لا سکے, جس کی وجہ سے عمران خان کو کچھ ریلیف مل سکے, جس کی وجہ سے اگر تحریکی کامیابی نہیں ہو رہی تو کوئی مذاکراتی کامیابی ہو سکے, کوئی راستہ نکل سکے. علیمہ خان صاحبہ نے تو ان تمام چیزوں کو مشکل بنایا ہوا ہے کیونکہ بات کہیں جا نہیں رہی. اب دیکھیے ہر ہفتے اڈیالہ کے باہر وہ کال دیتی ہیں نا, درست ہو گیا, تو 50 لاکھ کی آبادی ہے اسلام آباد اور راولپنڈی کی. کون روکتا ہے اسلام آباد اور راولپنڈی کے شہریوں کو, پی ٹی آئی کے یہاں کے ٹائیگرز کو, کہ 3-4 ہزار صرف گھروں سے نکلے اور وہاں پہنچ. کنکلوڈ کیجئے زیغم صاحب, ان کی موجودگی ضروری ہے پی ٹی آئی کے لیے یا عدم موجودگی سے پی ٹی آئی کی سیاست کو فائدہ ہوگا؟ ایک جملے میں کہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی موجودگی پی ٹی آئی کی قیادت کے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو رہی ہے, آرگنائزیشن کے لیے بھی, کیونکہ ان کے پاس کوئی باقاعدہ عہدہ نہیں, وہ پورے آرگنائزیشن سٹرکچر کو ڈسٹرب کر رہی ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور شاید ان کی غیر موجودگی سے پارٹی کو فائدہ ہوگا. ایک فائدہ خود انہی کی وجہ سے ہوگا کہ اگر وہ جیل جاتی ہیں تو ان کی مظلومیت کا تاثر بھی پارٹی کو فائدہ دے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ پارٹی کو کوئی باقاعدہ ریشنل سٹریٹجی بنانے کا موقع ملے گا. ٹھیک ہو گیا. جی حسن نثار صاحب, علیمہ خان کی عدم موجودگی پی ٹی آئی کے لیے ریلیف ہے یا بحران کھڑا کر رہی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے ہمیں آپ کے لیے مشورہ ہے کہ جیسے ہم سب لگے ہوئے ہیں نا, پورا پاکستان بیانیہ نیریٹو, کسی کو پتا ہے بیانیہ ہوتا کیا ہے؟ لفظ آ گیا بات سے پکڑ لیا, راکٹ سائنس دنیا آگے نکل گئی. اینی وے, آپ کبھی غور کرو انسانی تاریخ میں ہیروز کی بھاری اکثریت, بلکہ بھاری ترین اکثریت ٹریجک ہیروز کی ہوتی ہے. آپ کی گھریلو مثال دیتا ہوں. آپ کو پتہ ہے گوروں کے پاس بیٹے اس کے یرغمال تھے ٹیپو سلطان کے. اگر وہ آخری مارکا لڑتے ہوئے اتنی دلیری سے شہید نہ ہوتا تو میں قسماً کہتا ہوں ہم میں سے کسی کو ٹیپو سلطان کا نام تک یاد نہ ہوتا, سنا بھی نہ ہوتا. یہی حال ہے, آپ شاہ خارزم کا دیکھ لو, اسپارٹیکس کا دیکھ لو, یہ اس طرح کے لوگوں کا, چے گویرا کا دیکھ لو. کیا تھا وہ؟ چول سا آدمی تھا وہ, اس کا ٹریجک اینڈ. اب اگر علیمہ خان کے گرد آپ قانونی شکنجا یہ کیا ہے؟ یہ اس سوائے اس کے کہ ہمدردیوں میں مزید اضافہ ہوگا. یہ ہیومن سائیکی ہے یار, بنیادی سادہ سی بات ہے. ایک چول سا بھی بندہ ہو اس کے ساتھ, اب اگر آپ ایک خط سے اگر گزرتے ہو, لوگوں کی سمپتھیز ہو جائیں گے. ہم جذباتی سے نیم خواندہ سے لوگ ہیں, اور ہم ہی نہیں, بنی نوع انسان سارے کا سارا ایسا ہی ہے, صدیوں سے یہی تاریخ. میرٹ نہیں ہوتا پھر, یہ یاد رکھنا. سمپتھی یہ بڑی خوفناک چیز ہے, یہ اندھی ہوتی ہے, اس کے پیچھے کوئی لاجک نہیں ہوتی. سو بنیادی طور پہ ٹریجک ہیروز آر دا ہیروز. ہیومن ہسٹری کا مجھے بتاؤ
اور کوئی ہیروز نامور ہو سکتے ہیں، ہیروز نہیں. اسپارٹیکس کئی غلام تھے، انہوں نے بغاوتیں کی، لڑے مرے، لیکن جیسے اسپارٹیکس، سبحان اللہ، تو وہ امر ہو گیا. یہی حال ہے. تو سوائے اس کے کہ فائدہ ہوگا، ٹھیک ہو. ان کو فائدہ ہوگا، اسٹیبلشمنٹ کو نہیں، حکومت کو نہیں. ہاں وہ دیکھو کون سی توپیں چلا رہی ہیں وہ باہر. یہ ابھی زیغم صاحب نے جو ایکسپلین کیا ہے، اس کے بعد کو کسر رہ جاتی ہے، بلکہ وہ اچھا ہے ان کو باہر رہنے دو. درست ہو گیا. چلو لیکن بہرحال نیریٹو پھیلانے، بیانیے. ٹھیک.